بلند پوک وارڈ کے دمہ مزید کمیٹی صدر سید خان اورنگزیب کے زیر نگرانی کی یو اہم اجلاس ہوشو اجلاس کی دا فیصلہ ہوگا کچیر حکومت دا قوم مزید مسئلے پگم ستمبر پر حوالے نہ کرے نو پوم ستمبر باندھ دا مقام مکمل مزیب د پېښور صوبای اسمبلی ته مخامخ پل درناور کوي کوم چې مطالبات نه منلو پرې جاری دي سماجی رهنما صاحبزاده حلیم اورگزی چې ډی این نیوز سره خپل خبرو ترو کې وویل ممزیوت کمیٹی کے صدر صاحب کے زیر نگرانی میں یہاں پہ ایک میٹنگ ہوا الحمدللہ جس میں کشران مشران سب نے شرکت کی اور ہم سب کے مشکور ہیں ہم میڈیا اور حضرات کے بھی مشکور ہیں جنہوں نے وقت دیا ہمیں اس طرح ہے نا کہ یہ قوم مزی جو کہ اور اگزی کی بالکل آخری حصے میں پڑا ہے اور بہت بڑی آبادی کا قوم ہے اور تقریباً 10-12 سالوں کے بعد ان کی واپسی ہوئی ہے تقریباً 60% جو لوگ ہیں وہ واپس چلے گئے ہیں اب وہاں پہ ان کو انتہائی زیادہ مسئلے ہیں وہاں پہ کسی قسم کی سہولت نہیں ہے صحت کی وہاں پہ کسی قسم کی سہولت نہیں ہے تعلیم کی وہاں پہ کسی قسم کی سہولت نہیں ہے پانی وغیرہ کی تو جو روڈ ہے ہمارا جو مین روڈ ہے جو خدیزئی سے تقریباً ممزئی تک 25-30 کلومیٹر کا روڈ ہے وہ بھی بالکل ویران پڑا ہے تو اس حوالے سے ہم نے جو ہمارے منسٹرز ہیں جو ہمارے ایم این اے صاحب ہیں ایم پی اے صاحب ہیں سینیٹر صاحب ہیں سب سے ہم نے ملاقات کی ہے تقریباً تمام جتنے بھی حکام ہیں سب سے ہم نے ملاقات کی ہے لیکن کسی قسم کا پازیٹیو رسپانس نہیں ملتا ہے تو آج ہم نے ڈیڈ لائن دیا ہے انشاءاللہ 7 ستمبر کو مطلب جو 7 ڈیٹ ہے ستمبر کا تو پورا قوم انشاءاللہ پوری قوم نکلے گی اور ہم پشاور میں ایک بھرپور دھرنا دیں گے تو میں میڈیا کے ذریعے جتنے بھی ممزے کے لوگ ہیں چاہے وہ پشاور میں رہتے ہوں چاہے وہ کوہاٹ میں رہتے ہوں چاہے وہ پنجاب میں رہتے ہوں اور چاہے وہ اورنگزیب میں رہتے ہوں ممزے میں سب کو ہم دعویٰ دیتے ہیں کہ وہ اس دھرنے میں شرکت کرے تاکہ ہمارے جتنے بھی وسائل ہیں ان کا حل ہم نکال سکیں شکریہ پر مطالباتوں کے ڈمبنے مطالبات غلجونا والا ترسمی پر 28 کلومیٹر روڈ چکمچی آل آر ٹینڈر شوے رہے لیکن بدقسمت ہے نا تر باغی پو سفر کار نہ دیو شروع شوے چا سے سروے شوی داغے چکن در تو ذرا ریلیز کی او چا سے سروے نہیں شوی داغو سروے پہ ایمرجنسی حالات بان در تو ذرا بحال کری بلال خان اور اگزی ٹیڈیانی اس رخپلو خبر و ترو کی او ایل کا دی 7 تاریخ پورے چیرے حکومت سروے شروع کرلا بغیر سرو کوٹا حکم بان چکتی یا غیر ریلیز حکم چا سروا شویا دے دا وہ سروے پیسے ریلیز کرے او دا روڈ کم دا مو والا ٹینڈر شوے دے اگر بانی حکومت مو دا کمیٹی مو تمین اکڑا نو دیا با مو پا دی درنے بانے نظرسانی کو کدی ڈیڑا پورے دمو داغا مسئلے حل نش والے زکس دمو ال تکم خلق واپس لوڑ دی اگر بیا واپس رتلو تا تیار دی زکس ال تکم درمنخل بی چو دی اگر صرف بلڈنگ جوڑ دی ال تکی ڈاکٹر نشتا سہولت نشتا لکه ډیره مسلو سره د مو قوم مخامخ دی نو زب بیا دا اپیل کوم ته څوره د رگزی تنظیمونه دی صفاغه هم سره پدی کې بڑچڑ کر حصہ واخلي د مو ملاتړ و کی زکه سمو ډیرو زیاتو مسلو سره مخامخ دی د مو سفرې قوم آی ڈی پیز دی خلک 14 اگست منووي څه کوي څه کوي د مو دلته په کمپونو کې پرتی د مو یو سہولت هلته نشته د مو سفر سروے نه دی کمپلیټ د مو سروے پیسې نه دی ریلیز او دا زو حکومت یو اپیل کوم سر خدا را دی ډېر نه مخکې د مو په دغو مطالباتو باندې د غور وکړي کا غور چیرې دو نو وکړه مو مطمئن نه کړو په 7 تاریخ ان شاء الله پېښور صوبای اسمبلی مخې ته د ماموزۍ کام احتجاج در نه وي ماموزۍ یوز کمیټې صدر سید خان اورنگزی چې ډېر نو سره خپل خبرو ترو کې وویل ہمارے مطالبات جنون ہے سڑک وہاں پہ نہیں ہے بجلی نہیں ہے صحت کی سہولت نہیں ہے مطلب اے ٹو زیڈ تمام تر سہولیات وہاں پہ موجود نہیں ہے اگر ہم حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں ہمارے مطالبات کو وہ مذاق اڑا رہے ہیں آخری آپشن ہمارے پاس صرف ایک ہی آپشن ہے دھرنا اور ہمارے جو روڈ ہے وہ روڈ کے طرح نہیں ہے مطلب روڈ نہیں ہے ہمارے اسکول نہیں ہے ہمارا ایجوکیشن کا کوئی مسئلہ حال نہیں ہوتا ہے کتنا ہم آتے ہیں ہر ایک کے ساتھ آتے ہیں وہ بولتے ہیں کہ ہو جائے گا لیکن کبھی ہوتا ہم کو نظر نہیں آتا ہے پلیز ہمارا جو میسج ہے پورا جو
हमारे पाकिस्तान के सरबरा है या उससे नीचे जो है, सबको हमारा अर्ज है और हमारा रिपोर्ट है कि हमको धरने पे मजबूर नहीं करे। अगर हमको धरने पे मजबूर किया तो हम जब तक अपना धरना खत्म नहीं करें जब तक हमारा मसले हाल नहीं गलत न मतलबाना को कुंद मु हक थे हक मु गौर पोषण सखल हक मुतारो की मुबद शुक्रिया हुकूमत ना दकू वो मुब हम दुकूमत पर कौर मन रचू तर आवालाना तर आखिर पोरे इनशाला मु हुकूमत ने नवरस तक मुद हुकूमत खाल क्यों मुखल हक गौर दें उजो पले मसाले का रोड दे का सरवा दे का अस्पताल दे का स्कूल दे दादा मुँह मुश्तरिका मसाला रे दादा सिर्फ दो यूथ मसाला न रे बल्कि दादा का दो कौम के आलिम पति की दौलमाओ मसाला रे दो आम मसाला रे द मशरान मसाला रे द कंड रंड यतीमानो गरीबानो मलदारानो द हर मसाला रे द लिहाज